السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سر؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں سید فرحات گیلانی آپ لوگوں سے ایک چیز شیئر کرنا چاہ رہا تھا، وہ یہ کہ آج میں پاکستان ایئر لائن پی آئی اے سے ملتان انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے دبئی کی طرف روانہ ہو رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ میرے بتانے کا مقصد یہ نہیں کہ میں پاکستان سے دبئی جا رہا ہوں، بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ مجھے اور بھی بہت سی ایئر لائنس اویلیبل تھیں جو ریٹ بھی جن کے کم تھے، لیکن صرف اور صرف عمران خان صاحب کو سپورٹ کرنے کے لیے اور اپنے پاکستان کو اسٹرانگ کرنے کے لیے میں نے صرف پی آئی اے کا ہی جو ہے وہ چناؤ کیا ہے، تاکہ پی آئی اے ہماری ایک ٹائم میں دنیا کی سب سے بہترین پروازوں میں سے ایک پرواز تھی، جو پوری دنیا مانتی تھی کہ پی آئی اے بہت بہترین پرواز ہے، اور انشاءاللہ ہم سب پاکستانیوں نے ہی مل کر اس پرواز کو پھر سے اسٹرانگ کرنا ہے اور اپنے پاکستان کو مزید اسٹرانگ سے اسٹرانگ بنانا ہے۔ یہ ایک چھوٹی سی کاوش ہے کہ اگر آپ اپنے پی آئی سے ہی ٹریول کریں گے، ٹریول تو آپ ایئر لائن سے کرنا ہی ہوتا ہے، آپ نے آپ ایئر بلو لائن سے کر لیں، آپ شاہین سے کر لیں، آپ ایمریٹ سے کر لیں، کسی سے بھی کر لیں، لیکن اگر آپ اپنے پاکستان کی ہی ایئر لائن سے کریں گے تو اس سے ہمارے ہی پاکستان میں ہمارا پیسہ آئے گا، ٹھیک ہے؟ ابھی مجھے 18,000 روپے کی کاسٹلی ٹکٹ پڑا ہے پی آئی اے کا، لیکن میں نے 18,000 کو نہیں دیکھا، میں نے صرف یہ دیکھا کہ ہمارے پاکستان کے اندر ہمارے پی آئی اے کو ہی سپورٹ کیا جائے، جس سے ہمارے جو ہے وہ عمران خان صاحب کا جو ایک ویو چل رہا ہے کہ ہم نے اپنے پاکستان کا پیسہ جو ہے باہر نہیں بھیجنا، تو اس بحاب پر جو ہے میں نے پی آئی اے کو ہی چوز کیا ہے، اور آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی پی آئی اے کو ہی جو ہے وہ جتنا ہو سکے ٹریول پاکستان میں کریں یا پاکستان سے باہر کریں، پی آئی اے کو کریں۔ پی آئی اے ماشاء اللہ بہتر سے بہتر طریقے سے جو ہے وہ آپ کو سہولیات مہیا کرتا ہے اور کر بھی رہا ہے، اور انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ سب میرے اس پیغام کو آگے بھی شیئر کریں گے اور خود اس پہ عمل بھی کریں گے۔ والسلام۔